अहम खबर से आपको अपडेट करते चलें कि सेशन कोर्ट में तोशाखाना केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। सेशन कोर्ट में तोशाखाना फौजदारी केस की समाअत हुई। चेयरमैन पीटीआई के वकील पेश न हुए। अदालत ने समाअत में आधे घंटे का वक्फा किया। दोबारा समाअत शुरू होने पर भी वकील ना पहुंचे। समाअत में दोबारा 10:30 बजे तक का वक्फा किया गया। एडिशनल जज हमायूं दिलावर ने चेयरमैन पीटीआई को आज जाती हैसियत में तलब कर रखा था, जबकि साबिक वजीर आजम के वकील आज केस के काबिल समाअत होने पर दलाइल देने थे उन्होंने, जो कि पेश ना हुए। और गुज़िश्ता रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस काबिल समाअत करार देने का फैसला कलअदम करार देकर केस दोबारा सुनने का हुक्म जारी किया था। तो अपडेट कर रहे हैं अहम तरीन खबर के हवाले से कि तोशाखाना केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। अपडेट्स आप तक पहुंचा रहे हैं। आपको ये बताएं कि सेशन कोर्ट में तोशाखाना केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। पहले ही अदालत की जानिब से ये कहा गया था कि अगर वकला पीटीआई की जानिब से पेश ना हुए तो आज ही फैसला महफूज कर लिया जाएगा। अपडेट्स इस मुतालिक हासिल करेंगे। इदरीस अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। इदरीस, अपडेट कीजिएगा, फैसला महफूज किया गया है, कब तक सुनाया जाएगा? इदरीस, क्या सुन सकते हैं आप? सेशन कोर्ट में तोशाखाना केस का फैसला महफूज कर लिया गया है और 12:30 बजे तक इस केस का फैसला सुनाया जाएगा। जज हमायूं दिलावर की जानिब से ये भी बताया गया है ख्वाजा हारिस पेश ना हुए तो उन्हें सुने बगैर फैसला सुना दिया जाएगा। ये पहले ही अदालत की जानिब से कहा गया था। तोशाखाना केस में पीटीआई वकला की अदम हाजिरी पर जज हमायूं दिलावर की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए थे। मियां शाहिद ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद हैं, जो इस मामले पे हमें अपडेट करेंगे। जी मियां शाहिद, बताइएगा अब तक की तफसीलात के हवाले से। देखिए, तोशाखाना केस जो है उसका फैसला महफूज कर लिया गया है। एडिशनल सेशन जज हमायूं दिलावर ने केस का फैसला महफूज किया है। कल भी इसकी समाअत हुई थी और उससे पहले ये केस चलता रहा। तकरीबन 1 माह जो है वो केस की समाअत हुई है और जिसमें मुख्तलिफ हवालों से हाई कोर्ट से और सुप्रीम कोर्ट से भी रजू किया गया और कल एक हाई कोर्ट का फैसला भी आया था जिसमें हाई कोर्ट ने केस जो है दोबारा ट्रायल कोर्ट को रिमांड कर दिया था और ये कहा गया था कि इसको पीटीआई के वकला को सुना जाए। आज केस की समाअत शुरू हुई तो आज पीटीआई के वकला वहां पर नहीं थे। इस केस में एक वक्फा कर दिया गया, फिर उसके बाद दोबारा वक्फा किया गया। अब 12:30 बजे जो है 12 बजे केस की समाअत का टाइम रखा गया था और 12 बजे के बाद अभी भी जो पीटीआई के वकला हैं वो वहां पर पेश ना हुए और इस केस का फैसला जो है महफूज कर लिया गया है। हो सकता है कि केस का फैसला शॉर्ट ऑर्डर जो है वो आज ही सुनाया जाए। ये भी मुमकिन है कि शॉर्ट ऑर्डर मंडे वाले दिन यानी सोमवार वाले दिन जो है वो सुनाया जाए। ये जज साहब जो हैं उनकी स्वाबदीद है और उनके इख्तियारात में है कि वो केस का फैसला कब सुनाएं, लेकिन केस का फैसला महफूज हो चुका है और इसको किसी भी वक्त सुनाया जा सकता है। अच्छा मियां शाहिद, कल भी एक फैसला आया था, उस पे चेयरमैन पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू कर लिया है। तो अच्छा मियां शाहिद हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हम अपने नाज़रीन को ये बताते चलें कि 12:30 बजे केस का फैसला सुनाया जाएगा, जो कि फैसला महफूज कर लिया गया है जज की जानिब से। अपडेट करते चलें, आपको बताएं कि 12:30 बजे इस फैसले को सुनाया जाएगा, जो कि फैसला महफूज किया गया है। जी मियां शाहिद, बताइएगा। देखिए, फैसला जो महफूज हुआ है जज हमायूं दिलावर की जानिब से, अभी खबर आ रही है कि 12:30 बजे ये फैसला जो है सुना दिया जाएगा। शॉर्ट ऑर्डर जो है वो सुनाया जाएगा, तफसीली ऑर्डर बाद में आएगा, लेकिन आज फैसला महफूज करके 12:30 बजे तोशाखाना केस का फैसला जो है वो सुना दिया जाएगा और उसमें क्या फैसला क्या होगा ये तो 12:30 बजे ही पता चलेगा। 12:30 बजे तो फैसला सुनाया जाएगा और तफसीली फैसला जो लिखा हुआ होता है वो कब जारी किया जाएगा? देखिए, जब शॉर्ट ऑर्डर आता है तो उसके बाद जो जज हैं वो अगर एक से ज्यादा जज हों तो वो फैसला लिखते हैं या एक जज हो तो बाद में ये फैसला लिखा जाता है। क्योंकि इसकी समातें जो हैं वो 1 माह से जायद की हुई हैं तो इसमें बहुत से वकला के दलाइल और जो गवाहान हैं उनके बयानात मौजूद हैं, जिरा भी मौजूद है, तो ये तफसीली फैसला फौरी तौर पर आने का इम्कान नहीं है। इसमें कुछ दिन लगेंगे, लेकिन शॉर्ट ऑर्डर जो है वो आज सुना दिया जाएगा। 12:30 बजे शॉर्ट ऑर्डर सुनाया जाएगा और उसमें जो है वो क्या ऑर्डर आता है ये तो अदालत जब फैसला सुनाएगी तो पता चलेगा। ख्वाजा हारिस जो हैं वो आज पेश नहीं हुए और अदालत ने उनके वकील ख्वाजा हारिस के उसको सुने बगैर जो है फैसला महफूज किया है, क्योंकि आज अदालत ने कहा था कि पीटीआई के वकला पेश हों, अपने मौक़िफ़ को पेश करें। हाई कोर्ट ने भी कल जो फैसला सुनाया था
اس میں کہا گیا تھا کہ جو سیشن کورٹ ہے وہ پی ٹی آئی کے وکلا کو سن کر جو ہے وہ فیصلہ کرے. تو آج کا دن رکھا گیا تھا. آج صبح جب عدالت لگی تو اس وقت پی ٹی آئی کے وکلا وہاں پر موجود نہیں تھے. جج صاحب نے پوچھا کہ پی ٹی آئی کے وکلا کہاں ہیں, تو ان کو وقت دیا گیا. 2 دفعہ اس میں وقفہ کیا گیا, پھر 12 بجے سماعت کا وقت رکھا گیا. ابھی بھی خواجہ حارث جو کہ پی ٹی آئی کے مین وکیل ہیں وہ پیش نہیں ہوئے, اور جج ہمایوں دلاور نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. 12:30 بجے شارٹ آرڈر سنایا جائے گا. 12:30 بجے کا بتایا جا رہا ہے کہ شارٹ آرڈر سنایا جائے گا. میاں شاہد ساتھ ہی موجود رہیے گا, آپ سے اس متعلق مزید اپڈیٹس حاصل کرتے رہیں گے. ابھی ادریس عباسی کی جانب بڑھیں گے. ادریس عباسی, آپ بتائیے گا آپ کے پاس اس کیس کے متعلق کیا اپڈیٹس ہیں؟ آج فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے, بتایا یہی جا رہا ہے کہ 12:30 بجے تک سنایا جائے گا. جی دیکھیں کہ جب 10:30 بجے یہ سماعت کا دوبارہ وقفے کے بعد آغاز ہوا تھا تو عدالت نے یہ ہدایت کی تھی کہ جو جنوبی وکیل خواجہ حارث پیش ہوئے تھے, انہوں نے کہا تھا کہ اگر 12 بجے وکیل خواجہ حارث جو ہیں وہ عدالت پیش ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے تو یہ عدالت فیصلہ سنا دے گی. تاہم 12 بجے جیسے ہی سماعت کا دوبارہ آغاز کیا گیا تو الیکشن کمیشن کے وکیل عدالت میں پیش ہوئے. تاہم پی ٹی آئی کی جانب سے الیکشن کمیشن کی جانب سے کوئی بھی جو ہے وہ پیش نہیں ہوا, اور عدالت نے اب اس کیس کا جو ہے وہ فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. اور عدالت نے یہ کہا ہے کہ 12:30 بجے جو ہے وہ اس کیس کا فیصلہ ہم سنائیں گے. عدالت میں جو ہے وکیل الیکشن کمیشن پیش ہوئے, اور ان جو ہے تاہم پی ٹی آئی کے کوئی وکیل جو ہے وہ پیش نہیں ہوا, اور عدالت نے جو ہے ان کو سنے بغیر ہی جو ہے وہ فیصلہ سنا دیا ہے. جج ہمایوں دلاور نے جب 10:30 بجے عدالت میں وقفے کے بعد دوبارہ سماعت کا آغاز کیا گیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر 12 بجے پی ٹی آئی کے وکیل خواجہ حارث اگر پیش ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے تو ہم اس پر عدالت جو ہے وہ فیصلہ سنا دے گی. اور تاہم اب عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا ہے, اور ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ ہم 12:30 بجے جو ہے وہ اس کیس کا فیصلہ سنائیں گے. بڑا اہم کیس تھا یہ, اور اس پہ متسلسل جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر پچھلے سماعتیں چلتی رہی ہیں, اور دونوں طرف سے جو ہے وہ دلائل کا آغاز کیا جاتا رہا, دیے جاتے رہے, اور تاہم حتمی دلائل الیکشن کمیشن کے وکلا کی جانب سے کل ہی دے دیے گئے تھے. اور پی ٹی آئی کے چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی روشنی جو گزشتہ روز کا فیصلہ تھا اس کے مطابق کہ جب بھی جو ہے وہ سیشن عدالت پی ٹی آئی کے وکلا کو بلائے تو درخواست کے قابل سماعت ہونے پہ اور حتمی دلائل سے متعلق جو دلائل ہیں ان کو گٹھے سن کر جو ہے وہ فیصلہ کرے. تاہم آج عدالت نے یہ ریمارکس دیے کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں جو ہے وہ فیصلہ جو ہے وہ ان کا انتظار کریں گے اور اس کے مطابق فیصلہ کریں گے. اور انہوں نے 12 بجے کی ڈیڈ لائن دی وکیل پی ٹی آئی کو کہ وہ پیش ہوں یہاں پر عدالت میں, اور اگر وکیل خواجہ حارث پیش نہیں ہوتے تو عدالت یہ فیصلہ سنا دے گی. اور اب عدالت نے اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اور 12:30 بجے کا وقت دیا ہے کہ 12:30 بجے اس کیس کا فیصلہ سنایا جائے گا. جی اچھا ادریس, یہ بتائیے گا کہ پی ٹی آئی کے وکلا آج پیش کیوں نہ ہوئے؟ خواجہ حارث کی جانب سے کچھ بتایا گیا یا اس متعلق کوئی موقف پی ٹی آئی کی جانب سے ابھی تک سامنے آیا ہے؟ بالکل, جب 10:30 بجے وقفہ ہوا اور اس سماعت کا دوبارہ آغاز ہوا تو جونیئر وکیل خواجہ حارث خالد یوسف چودھری جو ہے وہ پیش ہوئے, اور انہوں نے کہا کہ خواجہ حارث صاحب جو ہیں وہ احتساب عدالت میں مصروف ہیں, جہاں پر چیئرمین پی ٹی آئی کے 2 کیسز جو ہیں, ایک چیئرمین پی ٹی آئی کا اور بشرا بی بی کا ایک کیس ضمانت کا لگا ہوا ہے, جہاں پر وکیل خواجہ حارث مصروف ہیں اور وہاں پر اور جیسے ہی وہاں سے فری ہوں گے تو وہ تب وہاں پر عدالت میں آئیں گے. تاہم عدالت نے پھر ایک وقت دیا 12 بجے کا کہ 12 بجے تک وکیل خواجہ حارث یہاں پر پیش ہو, تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ اگر وہ پیش ہوتے ہیں یا نہیں ہم پھر فیصلہ سنائیں گے. تاہم جب 12 بجے سماعت کا آغاز ہوا تو اس میں ایک جو پوائنٹ نوٹ کرنے والا ہے وہ یہ ہے کہ جب فیصلہ 12 بجے سماعت کا آغاز ہوا تو عدالت نے فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کیا جب وکیل خواجہ حارث وہاں پہ نہیں تھے. تاہم الیکشن کمیشن کے وکیل امجد پرویز نے عدالت کو اس بات سے آگاہ کیا کہ ہمارا ایک بندہ جب جیسے ہی 10 بجے کی سماعت 10:30 کی سماعت کے بعد جو وقفہ ہوا تھا 12 بجے تک, اس میں ہمارا ایک بندہ احتساب عدالت گیا اور وہاں پر ریڈر سے پوچھا کہ وہ پی ٹی آئی جو یہ کیس ہے چیئرمین پی ٹی آئی کا اور بشرا بی بی کا, اس میں کہ وکیل خواجہ حارث پیش ہوئے, تو انہوں نے عدالتی عملے نے ان کو بتایا کہ کوئی کونسل وہاں پر پیش نہیں ہوا, وہ بھی معاملہ پینڈنگ میں ہے. تو اس پر عدالت وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ یہ ہمارے اعتراضات ہیں کہ یہ عدالت نوٹ کرے کہ انہوں نے عدالت کے ساتھ غلط بیانی کی ہے. احتساب عدالت میں کوئی پی ٹی آئی کا وکیل جو ہے وہ پیش نہیں ہوا, تاہم عدالت کو ایک طرح سے غلط بیانی کی گئی ہے. یہ الیکشن کمیشن کے وکیل نے اپنی بات جو ہے وہ عدالت میں لکھوائی ہے, اور تاہم اب عدالت نے اس کیس کا فیصلہ محفوظ کیا ہے. اور